إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وجعلنا بعضكم لبعض فتنة قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ جو زندگی عطا کی ہے یہ ایک آزمائش ہے اور آزمائشیں ایک انسان کی مسلمان کی زندگی کا اٹوٹ حصہ ہیں هو الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وہی اللہ کی ذات ہے جس نے موت و حیات کو اس لیے بنایا تاکہ تمہیں آزما سکے تمہارا امتحان لے سکے کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرنے والا ہے تو معزز حاضرین ایک مسلمان کی زندگی کا آزمائشوں سے گزرنا لازمی ہے آزمائشیں عام طور پر جیسا کہ ایک عام فہم کے مطابق سمجھا جاتا ہے کہ تکلیف مصیبت قتل و غارت گری یہی صرف آزمائشیں ہیں جبکہ آزمائش کا مفہوم اس سے کہیں زیادہ وسیع آزمائش کا معنی اس سے کہیں زیادہ بڑا ہے آزمائشیں مختلف طریقوں سے مختلف انداز سے بندوں کو آتی ہیں کبھی آزمائشیں انسان کے اپنے دین کو لے کر کے ہوتی ہیں تو کبھی آزمائشیں اس کی اپنی دنیا اور اس کی زندگی کو لے کر کے ہوتی ہیں اور کبھی وہ اس کے اپنے مال و متاع میں آزمایا جاتا ہے
اور کبھی آل و اولاد میں اس کے آزمائش آتی ہے، کبھی اس کی صحت کے مسئلے کو لے کر کے آزمائش سے وہ دوکنار ہوتا دوچار ہوتا ہے، اور کبھی عورتوں کے مسئلے میں وہ پھنس جاتا ہے، آزمائش کا شکار ہو جاتا ہے، کبھی ظلم و زبردستی کا شکار، کبھی کسی کے ستانے کا شکار۔ غرض یہ کہ آزمائشیں مختلف انداز سے ہوتی ہیں، اور کچھ آزمائشیں ایسی ہوتی ہیں کہ انسان اس کو سمجھ پاتا ہے کہ یہ اس کی آزمائش ہے، اس پر مصیبت ہے، اس کے لیے امتحان کا ایک ذریعہ ہے۔ وہیں پر کچھ آزمائشیں ایسی آتی ہیں کہ انسان ان آزمائشوں کو آزمائش نہیں سمجھ پاتا، بلکہ زندگی کا ایک حصہ سمجھ کر کے اسے اپنے ساتھ لے کر کے چلتا ہے۔ معزز حاضرین، غرض یہ کہ انسان کی زندگی میں آزمائش، بالخصوص مسلمان کی زندگی میں آزمائش، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقدر ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک کہہ دیا ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم، کہ تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ تم ایسے ہی جنت میں چلے جاؤ گے، تم سے پہلے جو لوگ گزرے ان پر جو آزمائشیں آئیں کہ ویسی آزمائشیں تمہیں نہیں آئیں گی۔ وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ہم نے ان سے پہلے لوگوں کو بھی آزمایا تھا، اور آزمائشیں اللہ تعالیٰ جیسے فرماتا ہے لِيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، یہ اس لیے ہوتی ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ سچوں اور جھوٹوں کے درمیان تمیز کر سکے کہ کون اپنے دعوے میں، اپنے ایمان میں، اپنے صبر میں سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اور معزز حاضرین، اگر کسی بندے کی آزمائش دنیاوی مسائل میں ہو جائے، اس کے مال و متاع میں ہو جائے، ظلم و زبردستی کے ذریعے ہو جائے، قتل و غارت گری کے ذریعے ہو جائے، یہ آزمائشیں ہلکی ہیں اس کے مقابلے میں کہ انسان کو اس کے دین میں، اس کی عبادات میں، اس کی دینی زندگی میں آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑے، یہ اس کے لیے کہیں زیادہ سخت ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے تھے، جب کسی کو کسی آزمائش سے دوچار دیکھتے، کسی بدنی تکلیف کا شکار دیکھتے، تو کہتے اس اللہ کا شکر ہے کہ جس نے اس تکلیف کو دنیا کی اور بدن کی تکلیف میں رکھ دیا، دین کی اور اس کی عبادتوں کی آزمائش سے اس کی حفاظت کر لی۔ تو معزز حاضرین، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ تم میں کون سب سے بہتر عمل کرنے والا ہے، اللہ تعالیٰ تمہیں آزمانا چاہتا ہے، دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہے، اور خاص طور پر جیسے جیسے زمانہ قیامت کے قریب ہوتا جائے، آزمائشیں بڑھیں گی، فتنے بڑھیں گے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا یتقارب الزمان ویقبض العلم وتظہر الفتن ویلقى الشح ویکثر الحرج، کہ قیامت کے قریب وقت ایک دوسرے سے قریب سے قریب ہوتا جائے گا، زمانہ ایک دوسرے سے قریب ہو جائے گا، علم اٹھا لیا جائے گا، جہالت عام ہونے لگے گی، فتنے ظاہر ہونے لگیں گے، آزمائشیں بڑھ جائیں گی، ہر کوئی دنیا پسند ہوگا، بخیلی اس کا شعار ہوگا، بخیلی اس کی صفت ہوگی، اور قتل و غارت گری عام ہو جائے گی، ایک دوسرے کا خون بہانا عام ہو جائے گا، ایک دوسرے پر حملے عام ہو جائیں گے۔ نبی کریم علیہ السلام نے اس حدیث میں فرمایا کہ تمام قیامت کے قریب کی نشانیاں ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ آزمائشیں ہمیں مختلف قسم سے ہمارے اپنے دین کو، ہمارے اپنے اللہ سے تعلق کو آزمانے کے لیے، ہمارے اپنے اللہ سے تعلق کو دیکھنے کے لیے کہ بندہ اپنے اللہ کے ساتھ کتنا سچا ہے اور بندہ اپنے اللہ کے ساتھ کتنا جھوٹا ہے، اس کی جانچ کے لیے، اس کی تحقیق کے لیے آزمائشیں عام طور پر آتی ہیں۔ معزز حاضرین، ہم اپنی انفرادی زندگی کو دیکھ لیں، چاہے ہم اپنی اجتماعی زندگی کو دیکھ لیں، بحیثیت فرد یا خاندان کے اپنی زندگی پر ہم نظر ڈال لیں
یا بحیثیت ملک شہر یا بحیثیت امت مسلمہ کہ ہم اپنے آپ کو دیکھ لیں، ہم میں سے ہر کوئی کسی نہ کسی قسم کی آزمائش کا شکار ہے۔ معزز حاضرین، آزمائشوں میں انسان صبر سے، اللہ پر یقین اور ایمان سے، اللہ سے پر امید رہتے ہوئے، اپنے آپ کو حسن ظن اللہ سے باندھتے ہوئے اور اللہ پر یقین رکھتے ہوئے، اللہ تعالیٰ سے خلاصی کی امید رکھتے ہوئے ان آزمائشوں سے بندہ گزر جائے تو یہ آزمائشیں اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ اور جیسا میں نے کہا کہ آپ کی اگر دنیا کی کوئی آزمائش آ جائے، صحت کی کوئی آزمائش آ جائے، مال و متاع کی کوئی آزمائش آ جائے، یہ مسئلہ ہلکا ہے، یہ مسئلہ ہلکا ہے۔ آپ کو تکلیف محسوس ہوگی، آپ اللہ سے رجوع کریں گے، دعائیں کریں گے، گڑ گڑا لیں گے، تکلیف کو محسوس کریں گے، لیکن اس کے مقابلے اگر کوئی بندہ ایسی آزمائش کا شکار ہو جائے جس آزمائش کا اسے احساس تک نہ ہو، ایمان میں کمزور ہو، کمزوری کا احساس نہ ہو، اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہو، شرک کا اسے احساس نہ ہو، نماز چھوڑنے والا ہو، اسے نماز کی فکر نہ ہو، اللہ کی مختلف اللہ کے فرمان کی، اللہ کے احکام کی نافرمانی کرنے والا ہو، اسے اس کا احساس نہ ہو، سنتوں کی مختلف مخالفتیں اس کی زندگی میں ہوں، اسے اس کا احساس نہ ہو، یہ اس کے قتل ہو جانے سے کہیں زیادہ بڑی آزمائش ہے، یہ اس کے مال و متاع کے چھن جانے سے کہیں زیادہ بڑی آزمائش ہے، یہ اس کے گھر بار کے لٹ جانے سے کہیں زیادہ بڑی آزمائش ہے کہ اس کو آزمائش کا شکار تو بنا دیا گیا، آزمائش میں ڈال تو دیا گیا، لیکن اس کو آزمائش کا احساس تک نہیں ہے کہ وہ آزمائش میں شامل ہے، وہ آزمائش میں داخل ہے، اللہ کی تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان میں وہ چل رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ڈھیل دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ چھوٹ دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ مختلف طریقے سے بندے کو موقع دیتے ہیں کہ شاید کہ بندہ پلٹ کے آ جائے، شاید کہ بندہ احساس کر لے، شاید کہ اس کی غلطی کا احساس ہو جائے، شاید وہ میرے سے دوری کو محسوس کر لے، اللہ تعالیٰ بارہا موقع دیتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے آزمائشوں سے پناہ طلب کرتے رہیں، خاص طور پر ایسی آزمائشیں جس کا ہمیں احساس تک نہ ہو اور ہمارا دین بگڑتا جائے، ہمارا اللہ سے تعلق کٹتا جائے، عبادتوں میں ہم پیچھے ہوتے جائیں اور اللہ تعالیٰ سے دور ترین ہوتے جائیں، ایسی آزمائشیں حقیقت میں بڑی سخت ہوتی ہیں۔ فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ أَبْوَابَ كُلِّ شَيْءٍ حَتَّى إِذَا فَرِحُوا بِمَا أُوتُوا أَخَذْنَاهُمْ بَغْتَةً فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ۔ کہ جب ان لوگوں نے جو نصیحتیں ان کو کی گئیں، شریعت نے جو ان کو بتایا تھا، ان لوگوں نے سب کو جب بھلا دیا تو ہم نے دنیا کے دروازے ان پر کھول دیئے۔ فتحنا علیہم ابواب کل شیء، دنیا سے خوش ہونے لگے، دنیا میں من موجی کرنے لگے، دنیا میں مست ہو گئے۔ اخذناہم بغتہ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے اچانک ان کو اپنی پکڑ میں لے لیا۔ یہ اللہ کی بڑی سخت آزمائش ہوتی ہے۔ اور معزز حاضرین، آزمائشوں کے موقع پر، مصیبتوں کے موقع پر، امتحانوں کے موقع پر، جیسے جیسے امتحان سخت ہو، ایک مسلمان کی صفت یہ ہونی چاہیے، ایک مسلمان کا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر اپنے ایمان کو، یقین کو مضبوط سے مضبوط ترین کرتا جائے، اپنے ایمان کو کمزور نہ ہونے دے۔ دشمن کا غلبہ ہو، دشمن کا حملہ ہو، یا مختلف قسم کی آزمائشیں کیوں نہ آ جائیں، آزمائشوں کے دور میں اللہ تعالیٰ کسی انسان کے بدن، اس کے مال، اس کے اہل و عیال سے پہلے اس کے ایمان کو آزماتا ہے، اس کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے کہ اللہ سے وہ کتنا قریب ہے، اللہ پر اسے کتنا یقین ہے، اور اللہ سے کتنا وہ رجوع کرتا ہے، اور اللہ سے کتنا اپنے آپ کو قریب کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ سب سے پہلی آزمائش ہوتی ہے، یہ سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی مختلف آیات ہیں، احادیث ہیں، اس میں اگر ہم دیکھیں گے تو یہی پتا چلے گا، اللہ تعالیٰ یہی کہتے ہیں کہ فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا، اگر جب ہماری یہ آزمائش کا شکار ہو گئے تو انہوں نے ایسا کیوں نہیں کیا کہ گڑ گڑانے لگتے، اللہ کے قریب ہونے لگتے۔ مختلف واقعات ہیں، نبی کریم علیہ السلام کے واقعات لیں، ان سے پہلے انبیاء کے واقعات لیں، جیسے جیسے مشکل سخت ہوئی، معاملہ تنگ ہوا، فتنہ بڑھا، ان لوگوں کا اللہ پر توکل اتنا ہی بڑھتا گیا، ان لوگوں پر اللہ کا یقین اتنا ہی بڑھتا گیا، ان لوگوں نے اللہ پر اتنا ہی زیادہ یقین کیا۔ اور جب بندہ اللہ پر یقین کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے یقین کے حساب سے اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہے۔
اور ایسے اوقات میں بندہ اگر اللہ سے ناراض ہو جائے، اللہ سے ناامید ہو جائے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ ایسوں کی امیدوں پر پانی پھیر دیتے ہیں۔ معزز حاضرین، آزمائشوں کے دور میں آزمائشیں کتنی سخت کیوں نہ ہو جائیں، اور میں یہ جو باتیں کہہ رہا ہوں، ایک تو اپنی زندگی کی طرف ہم غور کریں، ہمارے اللہ سے تعلق پر ہم غور کریں، ہماری اپنی عبادت والی دینی زندگی پر ہم غور کریں، اور مختلف آزمائشوں کو ہمارے اپنے ماحول میں، ہمارے اپنے ہندوستان میں ہم جن آزمائشوں کا شکار ہیں اس پر بھی غور کریں۔ اور آج کل بین الاقوامی لیول پر فلسطین اور اسرائیل کا جو مسئلہ چل رہا ہے، فلسطین پر جو آزمائشیں سخت سے سخت ترین ہوتی جا رہی ہیں، اسی کے ماحول میں میں بات کہنا چاہتا ہوں کہ آزمائشیں جہاں پر سخت سے سخت ترین ہو جائیں، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندے کا ایمان و یقین اللہ پر مضبوط بڑھتا جائے اور بڑھتا جائے۔ اللہ تعالیٰ بندے کی اس ادا کو بڑا پسند کرتے ہیں۔ جب تمام راستے رک جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا راستہ کھلا رہتا ہے، تمام امیدیں ختم ہو جاتی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے امید بڑھ جاتی ہے، اللہ سے امید بندھ جاتی ہے۔ یہ ایک ماحول ہونا چاہیے مسلمان کا، مسلم قوم کا، مسلم خاندان کا، مسلم شخص کا، کہ جہاں پر تنگیاں بڑھ جائیں وہاں پر اللہ پر اس کا ایمان بڑھے، اللہ پر یقین اس کا بڑھے، وہ اور اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارے۔ تو یاد رکھے اللہ تعالیٰ یقین ایسے لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ لیں، سامنے سمندر ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، دنیاوی اعتبار سے دیکھیں سامنے بھی موت ہے، پیچھے بھی موت ہے، پیچھے سے لشکر ان کو قتل کرنے پر تلا ہے، سامنے سمندر میں جائیں گے تو ڈوب کر کے مریں گے، ایسے تنگی کے ماحول میں بھی موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پر یقین نہیں چھوڑا، اللہ پر یقین نہیں چھوڑا، بلکہ اللہ سے دعا کی، اپنی قوم سے کہا کلا ان معی ربی سیہدین، میرا رب میرے ساتھ ہے، وہ مجھے ہدایت دے گا، وہ مجھے راستہ دکھائے گا، سامنے سمندر پیچھے لشکر، اور نبی کا یقین ایمان ان معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرا رب ہے جو مجھے ہدایت دے گا، مجھے راہ دکھائے گا۔ اللہ نے راہ دکھائی، اللہ نے راستہ کھولا، دشمن کو برباد کیا، موسیٰ علیہ السلام ان کی قوم کو اللہ تعالی نجات دلا دی۔ یقیناً ایسے مشکلوں کے دور میں انسان جتنا یقین اللہ پر مضبوط کرے، اللہ تعالیٰ اس کے یقین کو اتنا باقی رکھتے ہیں، اللہ اس کے اتنا ساتھ دیتے ہیں، اللہ اس کی مدد کرتے ہیں۔ بندہ پریشان نہ ہو، پریشان ہو کر کے غلط قسم کے الفاظ کہنا، ایک دوسرے کو برا بلا کہنا، آپسی اختلافات کا شکار ہو جانا، یا ایک دوسرے پر طعن و تشنیع کرنا، یہ ایک مسلمان کا شیوا نہیں ہے، بلکہ ایسے حالات میں انابت اللہ، اللہ سے تضرع، اللہ سے گڑ گڑانا، اللہ کی طرف لوٹنا، اللہ پہ یقین رکھنا، اللہ سے پورے یقین کے ساتھ دعائیں کرنا، یہ طریقہ انبیاء کا طریقہ ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کی مثال لیں، نبی کریم علیہ السلام کی مثال لیں، ہجرت کے لیے نکلے ہیں، غار میں چھپے ہیں، دشمن سر پہ پہنچ چکا ہے، ابو بکر پریشان ہے کہ اگر دشمن کی نظر پڑ گئی تو ہم دونوں پکڑے جائیں گے۔ نبی کریم علیہ السلام کا یقین کیا تھا، ایمان کیا تھا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ما ظنک باثنین اللہ ثالثہما، ان دونوں کے تعلق سے تمہارا کیا گمان ہوگا جس کا تیسرا اللہ تعالیٰ ہو، جن کا تیسرا اللہ تعالیٰ، ان دونوں کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، ان دونوں کو برباد نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کی آنکھیں موچھ دیں، نبی کریم علیہ السلام کے اتنے قریب پہنچ کر کے وہ لوٹ گئے، اور اللہ کے نبی کے ابوبکر کی اللہ نے حفاظت کر لی، اور پوری سلامتی کے ساتھ وہ مدینہ ہجرت کر کے پہنچ گئے۔ یہ وہ اللہ ہے جو مشکلوں میں بندوں کا ساتھ دیتا ہے، جس نے قرآن مجید کے مختلف آیتوں میں انبیاء کے واقعات کا ذکر کیا، انبیاء کے واقعات کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، جیسے ہم نے انبیاء کو نجات دلائی، جیسے ہم نے انبیاء کو نجات دلائی، بچایا دشمنوں سے، مصیبتوں اور آزمائشوں سے، ویسے ہم مؤمنوں کو بھی بچاتے ہیں، مؤمنوں کو بھی ہم نجات دلاتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں کے دور میں آزمائشیں جتنی سخت ہوتی جائیں، اللہ پر ایک مسلمان کا یقین اتنا ہی بڑھنا چاہیے، اللہ سے اس کا لگاؤ اتنا ہونا چاہیے، اللہ پر مکمل توکل رہنا چاہیے، اللہ کی تقدیر سے راضی ہونا چاہیے، اللہ کے فیصلوں کو اپنے سر آنکھوں پر رکھنا چاہیے، اور ہمیشہ پازیٹو، اچھی امید، اچھا خیال، اچھا گمان کر کے آگے بڑھنا چاہیے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں یا تو مسلمانوں کے لیے آزمائشیں رکھی ہیں، تو یہ آزمائشیں ان کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہیں، ان کے گناہوں کا کفارہ بنتی ہیں، آخرت میں اللہ
اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنتوں کے حصول کا ذریعہ بنتی ہیں۔ دنیا میں قتل و غارت گری عام ہو جائے، دنیا میں قتل ہو جائیں تو یہ ان کے حق میں شہادت ہے، یہ ان کے حق میں شہادت ہے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے جنتوں کا ان سے وعدہ کیا ہے، جنتیں اللہ نے ان کے لیے رکھی ہیں۔ کسی صورت ایک مسلمان جو اللہ پر مکمل یقین و ایمان رکھنے والا ہو کبھی مایوس نہیں ہوتا، کبھی مایوسی کا شکار نہیں ہوتا۔ مشکلیں جتنی سخت ہوتی جائیں اس کا ایمان اتنا بڑھتا جاتا ہے، اللہ پر یقین اس کا اتنا بڑھتا جاتا ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائش و مصیبتوں میں کبھی شریعت کا راستہ نہ چھوڑیں۔ اس سے ہمیں نصیحت ملتی ہے کہ بندہ پریشان ہو جائے، بیماری کا شکار ہو جائے، کوئی مالی آزمائش کا شکار ہو جائے، یا کسی دشمن کے حملے کا شکار ہو جائے، کبھی دین کو وہ نہ چھوڑے، دین کو نہ چھوڑے، اللہ سے دور نہ ہو، حرام راستے نہ اپنائے، غلط طریقوں کو نہ اختیار کرے، بلکہ حلال اور اللہ کے پاکیزہ راستوں کو اختیار کرے، اللہ کی شریعت کی پابندی کرنے کی کوشش کرے، دین کا پابند ہو کے رہے۔ آج یا کل اللہ کی طرف سے سہولتیں ضرور آئیں گی، آسانیاں ضرور آئیں گی۔ اور معزز حاضرین، یہ جو آزمائشیں آتی ہیں اللہ نے اس کے پیچھے بڑی حکمتیں رکھی ہیں۔ انسان کی عقل سمجھ نہیں پاتی، انسان اسے سمجھ نہیں پاتا۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ اتنے ظلم ہو رہے ہیں، اتنا زیادہ مارا جا رہا ہے، اتنی آفتیں آ رہی ہیں، اللہ مدد کیوں نہیں کرتا؟ اللہ چاہے تو منٹوں میں معاملات کو اونچ نیچ کر دے، اللہ چاہے تو جو چاہے جیسے چاہے کر سکتا ہے، اللہ ایسے کیوں نہیں کر رہا ہے؟ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ بندوں کے ساتھ کب کیسا کیا معاملہ کیا جانا چاہیے۔ جو ہم کسی ایک مسلمان بھائی سے ہمدردی رکھتے ہیں، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ اس سے ہمدردی رکھتا ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ اس پر نظر رکھے ہوئے، اس سے کہیں زیادہ اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرنے پر قادر ہے۔ جب وہ خاموش ہے، اس کی کوئی حکمت ہوگی، اس کا کوئی فیصلہ ہوگا، اس میں کوئی خیر رکھا ہوگا۔ بس صبر کے ساتھ دعا کے دامن کو نہ چھوڑیں، دعا کا دامن، دعا کا ہتھیار اپنائیں، دعا سب سے بڑا ہتھیار ہے، اس کو اپناتے ہوئے صبر کے ساتھ گزریں گے۔ آج اندھیرا ہے تو کل صبح آنی ضروری ہے، آج اندھیرا ہے تو کل صبح ضرور آئے گی، یہ دنیا کا قانون ہے۔ اندھیرا ہمیشہ نہیں رہتا، ظلم ہمیشہ قائم نہیں رہتا، غلطی ہمیشہ قائم نہیں رہتی، سدھار کی طرف کوئی نہ کوئی راستہ ضرور کھلتا ہے۔ تو معزز حاضرین، آزمائشوں میں خیر کی امید کو کبھی نہ چھوڑیں، خیر کی امید کو کبھی نہ چھوڑیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے صحابہ سے اللہ کے نبی کے صحابہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا جنگ احد کے موقع پر، ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون کما تعلمون وترجون من اللہ ما لا یرجون۔ اگر ان واقعات سے تمہیں تکلیف ہو رہی ہے، تمہیں رنج پہنچ رہا ہے، تم درد کا شکار ہو، تو یہ بھی یاد رکھو کہ تمہارا دشمن بھی تکلیف میں ہے، وہ سکھ میں نہیں ہے، وہ بھی تکلیف میں ہے۔ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ، جیسے تم تکلیف کا شکار ہو ویسے وہ بھی تکلیف کا شکار ہیں، مزید اس پر تمہارا فضل یہ ہے، تمہاری خوبی یہ ہے۔ وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، تمہیں اللہ سے امید ہے، انہیں اللہ سے کوئی امید نہیں ہے۔ تم اللہ سے امید رکھتے ہو، اللہ سے کوئی امید نہیں رکھتے ہیں۔ یہ ایک امتیاز ہے جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو، مومنوں کو عطا کیا کہ مشکل سے مشکل ماحول میں بھی، تکلیف سے تکلیف کے ماحول میں بھی ہمیں اللہ سے وہ امید بنتی ہے جو کافروں کو اللہ سے امید نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، جہاں کہیں ظلم ہو رہا ہو اللہ تعالیٰ ان تمام ظالموں کو ان کے کیفر کردار تک پہنچائے، اللہ تعالیٰ مظلوموں کی مدد فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے جو طریقہ ہو سکتا ہو، جس طریقے سے ان کی حفاظت ہو سکتی ہو، اللہ تعالیٰ ان تمام کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایمان کو، اپنے ایمان کی صحیح طور پر حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے ناموں میں ایک نام حکیم ہے، اس کے کام جتنے ہوتے ہیں، اس کے فیصلے جتنے ہوتے ہیں، وہ پوری حکمت بھرے ہوتے ہیں، اور انسان کی عقل بالکل کمزور ہے،
ناقص العقل انسان ہے، انسان کی عقل بڑی ناقص ہے، بڑی مختصر ہے، وہ اللہ کے فیصلوں، اللہ کی تدبیروں، اللہ کی حکمتوں تک کبھی نہیں پہنچ سکتا۔ تو انسان کو چاہیے کہ اللہ نے جو تقدیر لکھی ہے، جو فیصلے کیے ہیں، ان سے راضی رہ کر کے اللہ سے پر امید ہو کر مثبت انداز سے، پازیٹو طریقے سے اللہ کی شریعت، اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامنے کی کوشش کرے، اپنی اصلاح کی فکر کرے۔ کل کسی اور کی آزمائش تھی، آج کسی اور کی آزمائش ہے، کل کسی اور کی آزمائش ہو سکتی ہے۔ آزمائشیں جیسا میں نے کہا کہ انسان کی زندگی کا ایک اٹوٹ حصہ ہیں، آزمائشیں یعنی ضروری ہیں، لیکن ان آزمائشوں کے لیے ہمیں جو جتن کرنے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم اپنی اصلاح کی کوشش کریں، اپنے سدھار کی کوشش کریں، اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، دنیا میں جو نقصان ہو جائے ہو جائے، وہ دنیاوی نقصان ہوگا، آخرت کا اگر نقصان ہو، اپنے دین کا اگر نقصان ہو، تو اس نقصان کی کوئی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ آخرت کا نقصان ہو جائے تو اس کی کوئی بھرپائی نہیں ہو سکتی، دنیا کے نقصان کی بھرپائی ہوگی۔ آج ہوتا ہے، ہو سکتا ہے کوئی کسی چیز کا شکار ہو جائے، کل اسے صحت مل جائے، کسی بیماری کے شکار کو کل صحت مل سکتی ہے، کسی کے تجارت میں نقصان ہو جائے تو کل فائدہ ہو سکتا ہے، یا کسی ظلم و زبرستی کا شکار ہو تو کل اسے نجات مل سکتی ہے۔ لیکن اگر کوئی اپنے دین کے مسئلے میں فتنے کا شکار ہو جائے، دین کے نقصان میں وہ داخل ہو جائے، اپنے آپ کو اللہ سے دور کر لے، اللہ کے تعلق کو، اللہ پر یقین کو چھوڑ بیٹھے، تو یہ بہت بڑا نقصان ہے، اور اسی حالت میں موت آ جائے تو آخرت کا بھی نقصان ہے۔ تو معزز حاضرین، ان آزمائشوں میں اپنی اصلاح کی کوشش کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے شریعت کا پابند بنانے کی کوشش کریں۔ شریعت کی پابندی یہ دنیا اور آخرت کی نجات کا ذریعہ ہے، دنیا و آخرت کی صلاح کا ذریعہ ہے، دنیا و آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے آپ کو، اپنے محاسبے کو لیں، اپنے آپ کا محاسبہ کریں، اپنے آپ کو جہاں تک ہو سکے، جہاں تک آپ کی طاقت ہے، آپ کی طاقت آپ کے اور اللہ کے درمیان ہے، کوشش اس بات کی کریں کہ ہمیں اللہ کے دین کے قریب ہو کر کے رہنا ہے، اللہ کے دین کا پابند ہو کر کے رہنا ہے، اور جہاں تک ہو سکے ہمیں اللہ کی نافرمانیوں سے پرہیز کرنا ہے، اللہ کی نافرمانیوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے۔ یہ بڑی ضروری چیز ہے، یہ بڑی ضروری بات ہے، اور اگر بندہ اس سے غافل ہو کر کے زندگی گزارے تو اس کی اور ایک جانور کی زندگی میں کوئی فرق نہیں ہوگا۔ جانور بھی اپنی دنیاوی فائدے کی خاطر بہت سے کام کر لیتا ہے، تو انسان بھی دنیاوی فائدے کی خاطر کام کر لے تو یہ جانور جیسی مثال ہوگی، بلکہ جیسے اللہ نے کہا کہ جانور سے بہترین مثال ہے، جانور اللہ کا مطیع و فرما بردار ہوتا ہے، اور انسان پورے اختیار کے باوجود اللہ کی نافرمانی کا شکار ہو جائے، یہ اس کے لیے سب سے بڑی آزمائش ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اعمال کا محاسبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ کو سدھارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم میں جو غلطیاں ہیں، دین سے جو دوریاں ہیں، اللہ سے جو لا تعلقی ہے، ان تمام کو ہمیں سدھارنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دین کو ہمیں صحیح طور پر سمجھ کر کے اپنی زندگی پر، اپنے آپ پر لاگو کرنے کی، پھر اپنے گھر والوں پر لاگو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نافرمانیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ فلسطین کے جو مسلمان ہیں، جس تنگی کا وہ شکار ہیں، جس مصیبت کا وہ شکار ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مصیبت کا مداوع بنے۔ اللہ تعالیٰ جو ان میں قتل ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شہید کے طور پہ قبول فرما لے، جو ان میں زخمی ہیں، پریشان حال ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی زخموں کو بھر دے، اللہ انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اگلی آزمائشوں سے ان کو محفوظ رکھے، جو دشمن ان کے خلاف کھڑے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے، اللہ ان کے مکر کو انہیں پر پھیر دے، اللہ تعالیٰ اپنی تدبیر چلے، اللہ تعالیٰ اپنے لشکروں کا استعمال کر کے کسی نہ کسی طریقے سے ان مسلمانوں کی حفاظت فرما لے، اور اللہ تعالیٰ ان کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے، ہر آزمائش سے ان کی اور ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا
كما حملت الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.